الممدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد وعلى ابن عمه وغضيره ووصيه وخليفته نور الأنوار حجج الجبار والد الأئمة الأطهار قسيم الجنة والنار المولود في البيت ذي الأستار إمام المشارق والمغارب الذي حبه فرض على الحاضر والغائب غالب كل غالب علي ابن أبي طالب وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المخاطبين لا سيما على بقية الله العظم حجة ابن الحسن المهدي روحي وارواح العالمين له الفدا واللعنة الدائمة الباقية على أدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا صلوات بر محمد وآل محمد سلسلہ گفتگو کل میں نے آپ کی خدمت میں اس آیہ کریمہ کے ذیل میں یہاں تک پہنچا دیا کہ اگر انسان عقیدہ امامت کے بغیر بارگاہ الہی میں جائے گا تو شاید یہاں اس کو ضرورت نہ پڑے عقیدہ امامت کی، لیکن عقیدہ امامت کا سوال قبر میں ہوگا، قبر میں امامت سے متعلق گفتگو ہوگی. پروردگار عالم نے امامت کو نبوت کا باطن قرار دیا ہے، جس کا تذکرہ میں کل کر چکا ہوں. امامت کے مقابلے میں جو بھی نظام آیا، وہ نظام در حقیقت قرآن کے بیان کے مخالف ہے. آپ کے ذہن پہنچ گئے جلدی سے، میں صرف اشارہ کر رہا ہوں دو آیتوں کی طرف. قرآن مجید پہلی آیت میں ارشاد فرما رہا ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ہم نے کتاب میں کسی چیز کو چھوڑا ہی نہیں ہے. اور جب اللہ نے کتاب میں کسی چیز کو چھوڑا ہی نہیں ہے تو اب نئی کسی چیز کی ضرورت انسان کو پڑے ہی گی نہیں، اس لیے کہ اللہ نے اس کے اندر ہر چیز رکھ دی ہے. دوسری بات، قرآن مجید فرما رہا ہے کہ لا ردبن ولا یابسن الا فی کتاب مبین، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، خشک و تر کچھ بھی ایسی چیز نہیں ہے جس کو اللہ نے قرآن میں بیان نہ کر دیا ہو. معلوم ہوا قرآن جامع ایک ایسی کتاب ہے جس میں ساری چیزیں پائی جا رہی ہیں، لیکن آپ اس دنیا کے اندر بہت آسانی سے باتوں کو سمجھ جائیں گے. بہت سی ایسی مشینیں ہیں جن کو چلانے والا بھی چاہیے. اگر وہ حتیٰ کہ بہت ایڈوانس اگر موبائل بھی ہے تو اس کو بھی وہ افراد نہیں استعمال کر سکتے جو اس سطح کے موبائل کو استعمال نہیں کر سکے ہیں. تو معلوم یہ ہوا ایک معمولی سا موبائل اس کو بھی چلانے والے ماہر ہونا چاہیے. جب اس کو چلانے والا ماہر درکار ہے تو یہ کتاب الہی ہے جس کتاب الہی کو اس نے معجزہ بنا کے بھیجا ہے. تو اس معجزے والی کتاب کو بھی ہر شخص نہیں چلا سکتا، بلکہ اس کے اسرار کو وہی بتائے گا جس کے سینے پر، جس کے قلب پر یہ قرآن اترا ہے. اور جب قرآن جس کے سینے پر اترا ہے تو اس نبی نے اس قرآن کو زقنی زقہ اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے
نجم بلاغہ میں حضرت کا فقرہ ہے کہ زقنی زقہ، پیغمبر نے مجھے علم ایسے دیا ہے جیسے پرندہ اپنے بچے کو دانا چگاتا ہے، کہا اس کے اندر بھی ایک لطیف پہلو چھپا ہوا ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ بہت سے ایسے جانور ہیں جو غذا کھاتے ہیں اور غذا کھانے کے بعد ہضم ہوتی ہے پھر دودھ بنتا ہے، لیکن اگر کبوتر نے کسی دانے کو چگا تو بے عین ہی وہی دانہ اپنے بچے کو منتقل کر دیتا ہے۔ یعنی امیر المومنین نے فرمایا، یاد رکھنا، اللہ نے پیغمبر کے ذریعے سے جو مجھے علم دیا ہے، اس علم میں اور نبی کے علم میں کوئی فرق نہیں ہے۔ جیسا اللہ نے نبی کو علم دیا تھا وہی علم ہم کو بھی دیا ہے، بس فرق یہی ہے، ایک باپ کے دو بیٹے ہیں، ایک انجینئر بن گیا ہے اور ایک ڈاکٹر بن گیا ہے، رشتہ دونوں کا الگ الگ ہے، لیکن یقیناً کہا جائے گا یہ فلاں کا بیٹا ہے۔ بس یہ یاد رکھنا، اللہ نے اپنے منصب کو ایک کو بطور نبوت پیش کر دیا ہے، ایک کو بطور امامت پیش کر دیا ہے۔ تو امامت اور نبوت دونوں انسانی زندگی کی ضرورت کا نام ہے۔ انسان اس دنیا کے اندر چاہے امامت کا قائل نہ ہو، لیکن قرآن مجید کہتا ہے کہ بغیر امامت کے ذکر اللہ کر رہا ہے پیغمبر کی آمد سے 4000 پہلے کا، جناب موسیٰ کے زمانے کا ذکر کر رہا ہے رب العزت قرآن مجید میں۔ ارشاد باری ہو رہا ہے کہ فرعون نے جادوگروں اور ساحروں کو جمع کیا، جب ساحروں اور جادوگروں کو جمع کیا تو جمع کرنے کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ ایک وقت وہ آیا کہ جب جناب موسیٰ نے اپنے عصا کو پھینکا اور انہوں نے اپنی جادو کی رسیوں کو پھینکا تو وہ بھی سانپ بنی، انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے عصا نے وہ سارے سانپ نگل لیے۔ وہاں کے اوپر قرآن مجید نے ایک بات بیان کی ہے، ارشاد باری ہو رہا ہے کہ وہاں پر جب جناب موسیٰ کے عصا نے سارے ساحروں کے سانپ کو نگل لیا تو ساحر سارے کے سارے سجدے میں گر گئے، سجدے میں سارے کے سارے ساحر گر گئے، اور ساحروں نے برجستہ کہا آمنت برب العالمین۔ اب بتائیے، اگر یہ جملہ کہہ دیا آمنت برب العالمین تو کافی ہے یہ بات، اب اس کے بعد گزرنے لکھے عالمین میں انبیاء بھی ہیں، عالمین میں قرآن بھی ہے، عالمین میں انجیل بھی ہے، عالمین میں توریت بھی ہے، اس وقت چلیے قرآن نہیں تھا، لیکن عالمین میں ہر چیز تو آ گئی نا، آمنت برب العالمین۔ لیکن اس کے بعد قرآن مجید کہتا ہے کہ یہیں پر آیت ٹھہری نہیں، آمنت برب العالمین رب موسیٰ۔ اب تو یقین ہو گیا کہ نبوت کا ذکر بھی کر دیا، نبی کے تذکرے کے بعد اللہ کے ذکر کے بعد بھی کافی ہے، لیکن قرآن مجید کہتا ہے اس کے بعد بھی آیت آگے بڑھی اور آیت کہتی ہے آمنت برب العالمین رب موسیٰ و ہارون۔ معلوم ہوا بغیر وصی کے ذکر کے ایمان کامل نہیں ہوتا، جب تک کہ وصی کا ذکر نہیں ہوگا ایمان کامل نہیں ہوگا۔ اب میں آگے بڑھ کر کے ایک بات کہہ دوں کہ انسان یہ اگر کوئی شخص اللہ کا اقرار کر لے، اللہ کا اقرار کر لے، قیامت کا اقرار کر لے، قدرت الہیہ کا اقرار کر لے، یہ ساری چیزیں اللہ کی قدرت، اللہ کا وجود، قیامت کا وجود، سب کا اقرار کر لے، اس کے بعد بھی اگر وصی کا اقرار نہیں کرے گا تو دین کامل نہیں ہوگا۔ اب آپ کے سامنے میں قرآن کی آیتیں پڑھ رہا ہوں، آپ اس سے اندازہ لگائیں، جس وقت پروردگار عالم نے حضرت آدم علیہ السلام کے لیے حکم دیا کہ جب ہم اس کے اندر روح پھونک دیں فقوله ساجدین، تم سب کے سب اس کے سامنے سجدہ ریز ہو جانا، سجدہ کر لینا، آدم کا سجدہ کر لینا، سب پورا واقعہ آپ کو معلوم ہے۔ اب وہاں کے اوپر ایک نے انکار کر دیا،
اس نے انکار کس بات کا کیا تھا؟ اس نے خدا کا انکار نہیں کیا، خدا کا بالکل انکار نہیں کیا، قدرت خدا کا انکار بھی نہیں کیا، بلکہ وہ تو کہہ رہا ہے کہ اے پالنے والا آرنی مجھے موقع دے دے، الا ان یبعثون، مختلف آیتوں کے اندر ذکر ہے کہ ابلیس نے کہا پالنے والے تو ہم کو موقع دے دے، حیات دے دے، یعنی ابلیس کو معلوم ہے کہ اگر حیات دے سکتا ہے تو اللہ دے سکتا ہے، ابلیس کو یہ معلوم ہے حیات اللہ دے گا، الا یوم یبعثون، قرآن کہتا ہے کہ اس نے کہا پالنے والے مجھے موقع دے دے الا یوم یبعثون، جب تک قیامت نہیں آتی، قیامت کا اقرار کیا یا نہیں کیا؟ قیامت کا اقرار بھی کیا، قدرت الہیہ کا اقرار بھی کیا، اس کے بعد سے وہ خود برملہ کہتا ہے کہ اے پالنے والے لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيم، صراط مستقیم پر جم کے بیٹھوں گا، اس کو صراط مستقیم معلوم ہے، تب تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں صراط مستقیم پر بیٹھوں گا، جم کے بیٹھوں گا، معلوم صراط مستقیم کو پہچانتا ہے، قدرت الہیہ کو جانتا ہے، پروردگار عالم کے سامنے اقرار کر رہا ہے کہ ہم کو تو موقع دے دے، مہلت دے دے قیامت تک کی، قیامت کا اقرار کر رہا ہے، سارے اقرار کے باوجود پروردگار عالم نے اس کے ایمان کو قبول کیا؟ شیطان کے ایمان کو قبول نہیں کیا، کیوں نہیں قبول کیا؟ چونکہ اس نے وصی کا انکار کر دیا تھا، معلوم وہ اللہ کے وصی کا انکار کر دینا چاہے سارے اقرار کو نہ پائے جائیں مگر اس کے باوجود نجات نہیں ملے گی، اگر نجات مل سکتی تو شیطان نجات یافتہ ہے، اللہ کے قدرت کا اقرار، خود اللہ کو مخاطب کر کے فرما رہا ہے، کہہ رہا ہے وہ اے پالنے والے رب، رب کہہ کے کہا، اے پالنے والے رب کہہ دیا، قیامت کا اقرار کر لیا، قدرت الہیہ کا اقرار کیا، لیکن کسی کے بعد نجات نہیں، چونکہ وصی کا اقرار بہت ضروری ہے، جب تک اقرار وصی نہیں ہوگا اس وقت تک نجات نہیں ہوگی، ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد، تو آپ نے دو جگہ قرآن مجید میں ملاحظہ فرمایا کہ اللہ نے آدم کے ذکر میں بھی صاف وعدے کر دیا، ورنہ قرآن تو کہہ رہا ہے کہ اس نے سجدہ نہیں کیا، جب سجدہ نہیں کیا تو اللہ نے کیا فرمایا، ام کنت من العالین، یہ بتا دے سجدہ کیوں نہیں کر رہا ہے، ام کنت من العالین، کیا تو بڑے لوگوں میں سے ہو گیا ہے، سجدہ نہ کرنے کی بنیاد پر کہہ رہا ہے رب العزت، ام کنت من العالین، کیا تو بڑے لوگوں میں سے ہو گیا ہے، معلوم یہ ہوا کہ اس آیت کی موجودگی نے یہ طے کر دیا کہ ملائکہ کو سجدے کا حکم تھا، کچھ وہ ایسے بڑے لوگ موجود تھے جن کو آدم کے سامنے سجدے کا حکم نہیں تھا، وہ بڑے لوگ کون تھے، یہی 14 معصومین تھے جن کو سجدے کا حکم نہیں دیا گیا تھا، ام کنت من العالین، کیوں نہیں تو سجدہ کرتا، تو بڑے لوگوں میں سے ہے، یعنی کچھ بڑے وہاں موجود تھے جن کو اللہ نے حکم سجدہ نہیں دیا، آدم کے سامنے ملائکہ جھکیں گے مگر آدم کے سامنے اہل بیت نہیں سجدہ کریں گے، ام کنت من العالین، تو بڑا ہو گیا ہے، تو بڑے لوگوں میں شمار ہونے لگا ہے، سجدے کا حکم سب کو دیا، عدیدان گرامی حقیقت سجدہ، حقیقت سجدہ یہ ذہن میں رہے کہ ہم سجدے کا انکار کر دیں، ہم میں سے انسان سجدہ نہ کرے نعوذ باللہ، مگر کائنات کا ہر ہر ذرہ خدا کو پہچانتا ہے، خدا کو پہچانتا ہے، عظمت سجدہ کو پہچانتا ہے، پورا کائنات کا ہر ہر ذرہ، اب میں آپ کے سامنے قرآن کی ایک آیت پڑھے دیتا ہوں، پہلے ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد، قرآن مجید نے بیان کیا ہے جناب سلیمان کا ذکر بیان کیا، صرف قرآن ہی کی بات میں کر رہا ہوں، قرآن نے بیان کیا ہے اور قرآن کہتا ہے کہ جناب سلیمان کے ساتھ ہدہد چلا کرتا تھا، ایک وقت وہ آیا کہ جناب سلیمان پر سایہ ہدہد نے نہیں کیا، تو قرآن مجید کہتا مالی لا ارى الہدہد ام کان من الغائبین،
جناب سلیمان نے نظر اٹھا کے دیکھا, دیکھا ہدہد نہیں ہے, فرمایا کہ مالی لعر الہدہد امکان من الغائبین, ہدہد نہیں دکھائی دے رہا, کیا وجہ ہے, کہاں ہے وہ؟ اس کے بعد سے جناب سلیمان نے کہا کہ اگر وہ کوئی معقول وجہ لے کے نہیں آیا تو میں اس کو ذبح کر دوں گا یا اسے عذاب شدید میں مبتلا کروں گا. یہ قرآن کی آیت ہے, میں اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہہ رہا ہوں. قرآن کہہ رہا ہے کہ جناب سلیمان نے کہا کہ مال لی لار الہدہد امکان من الغائبین, ہدہد کہاں ہے, اگر وہ معقول وجہ لے کے نہیں آیا تو میں اسے ذبح کر دوں گا. میں جناب سلیمان سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں, جناب سلیمان سے کہ آپ تو اللہ کے نبی ہیں اور ماشاء اللہ وہ آپ کو حکومت دی گئی ہے کہ جس کا کوئی مقابلہ بھی نہیں کر سکتا. آپ نے فرمایا اور اللہ نے اس واقعے کو قرآن میں بیان کیا, جناب سلیمان کے واقعے کو قرآن میں بیان کیا, تو قرآن کوئی قصے کی کتاب نہیں ہے بھائی, کوئی ناول نہیں ہے, کوئی افسانے کی کتاب بھی نہیں ہے, بلکہ قرآن ایک حقیقت کی کتاب ہے. تو اللہ نے اس پرانے واقعے کو کیوں بیان کیا؟ اب میں صرف اشارہ کروں گا اور آپ کے اذہان پہنچ بھی جائیں گے. یہ ذہن میں رہے کہ جناب سلیمان کی گفتگو کو قرآن کی آیت بنا کے اللہ نے پیش کیا, تاکہ ذہن تمہارا متوجہ رہے, اگر جانور بھی نبی کا ساتھ چھوڑ دے کسی موقع پر تو یا وہ ذبح کے لائق ہوتا ہے یا عذاب شدید کے لائق ہوتا ہے. تو اب قرآن مجید نے اصول بتا دیا کہ جو نبی کا ساتھ چھوڑ دے اس کے دو سزا اس کی تو قرآن نے بیان کی, یا ذبح ہو جائے گا یا اسے عذاب شدید کا. یہ ہدہد نے جناب سلیمان کو کسی جنگ میں نہیں چھوڑا تھا, کسی جنگ میں نہیں چھوڑا تھا. اگر ہدہد پرندہ ہو کے جنگ میں نہ چھوڑے تو عذاب اور ذبح کے لائق ہے, تو اگر کوئی نبی اکرم کو جنگ میں چھوڑ کے چلا جائے, صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد, اب آیا حدود پلٹ کے آ بھی گیا, تھوڑی دیر میں آ بھی گیا اور کہا میں ایک بہت اہم خبر لے کے آیا ہوں, آپ اس کو جانتے نہیں. جرات تو دیکھیے, پدے برابر کا ہدہد اور وہ کہہ رہا ہے کہ آپ کو خبر بھی نہیں ہے. وہ کہا بھائی تم کیا لے گا؟ کہا میں ملک سبا سے گزر رہا تھا, وہاں دیکھا, وہاں میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں, یسجدون للشمس من دون اللہ, قرآن مجید کی آئے تھے, قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ لوگ سجدہ کر رہے ہیں سورج کا, من دون اللہ خدا کو چھوڑ کر. معلوم ہوا جانور ہو کر کے جانتا ہے سجدہ خدا کا کیا جاتا ہے, سورج و چاند کا سجدہ نہیں کیا جاتا. تو عزیزہ نگرامی, قرآن مجید نے بیان کر دیا ہے کہ تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ تمہارا عقیدہ اگر کامل ہے تو کامل عقیدے کی بنیاد پر تمہاری نجات ہے, اگر عقیدہ کامل نہیں ہے تو تمہاری نجات بھی نہیں ہوگی, اور نجات کا طریقہ بس یہی ہے کہ عقیدے کو کامل رکھو. اور عقیدہ کامل کب ہوگا؟ کلمے سے ہوگا. کلمے میں خود ہی ساری چیزیں چھپا کے اللہ نے رکھی ہے. پہلے کلمے میں کیا چیز ہے؟ لا لا الہ, پہلا حصہ یہ ہے, کوئی خدا نہیں ہے, یعنی کچھ انکار کرنا پڑے گا نا. انکار کریے لا الہ, پھر اس کے بعد کہیے الا اللہ. جب لا الہ کہیں گے اور الا اللہ کہیں گے تب کلمہ مکمل ہوگا, یعنی کچھ کا انکار کرنا پڑے گا, کچھ کا اقرار کرنا پڑے گا. یہ بھی ہو جائے یہ بھی ہو جائے, یہ اس سے نہیں, دین میں کچھ انکار ہے اور کچھ اقرار ہے. جب انکار اور اقرار دونوں بنے گا تب جا کر کے کہیں انسان کا عقیدہ کامل ہوگا. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. اب ذرا سا ایک مشکل کو آسان لفظوں میں بیان کر رہا ہوں. ایک چیز ہے جو ہماری زبان میں رائج ہے, بہت ہی سنجیدگی سے ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. ایک بات ہے جس کا نام ہے تا
تولّا اور ایک چیز ہے جس کا نام ہے تبرّا. یہ تولّا اور تبرّا کوئی بھیانک چیز نہیں ہے, یہ کوئی چیز بھیانک نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ تولّا اور تبرّا جو ہے اس سے انسان کو وحشت ہونے لگے, نہیں. تولّا اور تبرّا یہ الگ الگ ناموں سے ہر جگہ پایا جاتا ہے. تین چیزیں ہیں. پہلی کا نام جمادات ہے. اگر بھاری ہو جائے گی مجلس تو اس میں پانی اتنا ملا دوں گا کہ سب کو سمجھ میں آ جائے گا. بزرگ تو سب سمجھ ہی رہے ہیں, لیکن بہرحال ہماری لفظیں اردو میں ہیں اور آپ حضرات کی زبان اب اردو رہ نہیں گئی, اس لیے آپ کو ہماری زبان کا سمجھنا مشکل ہوگا. لیکن کوشش یہ کیجئے, اس زینے تک آنے کے لیے مجھ کو دو زینہ استعمال کرنا پڑا تب یہاں پہنچوں گا. یہ یاد رکھیے, قرآن سے قریب ہونے کے لیے اردو ضروری ہے, وہ ایک زینہ ہے. جب تک آپ قرآن سے قریب ہونے کے لیے اردو سے آشنا نہیں ہوں گے, قرآن تک نہیں پہنچیں گے. جیسے قرآن اردو, فارسی اور عربی, تو کہتے ہیں تین زینوں سے آپ اس منزل پر پہنچیں گے. اردو سیکھنا چاہیے, اردو کو چھوڑنا نہیں چاہیے. اردو میں الفاظ روزمرہ ایسے بولے جاتے ہیں جو قرآن کے اندر پائے جا رہے ہیں. ایک صلوات پہلے پڑھ دیں, محمد و آل محمد. بہت سامنے کی چیزیں میں آپ کے خاص سامنے پیش کر رہا ہوں. ایک چیز ہے جمادات جو زمین ہے, پھر اس کے بعد ایک نبات ہے یعنی درخت وغیرہ ہے, پھر اس کے بعد حیوان ہے, ہے نا تین, پھر اس کے بعد انسان کا مرحلہ آتا. میں تین ہی چیزوں میں آپ کے ذہنوں کو لے چلنا چاہتا ہوں. جماد, جماد میں بھی تولّا اور تبرّا ہے, جماد میں بھی تولّا اور تبرّا ہے, بس نام بدل جاتا ہے. اب آئیے, اگر زمین کے اوپر پانی ٹپک جائے اور پانی زمین پر گر جائے, زمین اس کو جذب کر لے گی. اگر خون گر جائے, خون زمین نہیں جذب کرتی, یعنی اس کے اندر بھی ایک صلاحیت ہے, کچھ کو لے لیتی ہے کچھ کو چھوڑ دیتی ہے, ہے یا نہیں ہے. تو زمین کے اندر بھی بس نام بدلا ہے کہ اس کو وہ جذب کر رہی ہے, اس کو جذب نہیں کر رہی ہے. تو معلوم ہوا زمین کے اندر بھی عادت ہے, کچھ چیزوں کو لے رہی ہے. دودھ گر گیا تو جذب ہو جائے گا, پانی گر گیا تو جذب ہو جائے گا, خون گرا تو جم جائے گا, جذب نہیں ہوگا. اب آگے بڑھیے, جماعت کے بعد نبات ہے. اگر درخت پر پانی پڑ جائے تو درخت شاداب ہو جائے گا, اگر درخت کے نیچے آگ لگا دی جائے تو درخت پھر مرجھا جائے گا. معلوم ہے پانی سے تر و تازہ ہوتا ہے, آگ سے مرجھا جاتا ہے. تو اب درخت کو بھی کچھ چیزوں کو قبول کر رہا ہے, کچھ کو قبول نہیں کر رہا ہے. تو اب معلوم ہوا کہ جماد میں بھی یہ عادت ہے, نبات میں بھی یہ عادت ہے, حیوان کو آپ آ کے دیکھ لیجئے, حیوان میں بھی یہ خوبی پائی جاتی ہے. اگر بکری کے سامنے آپ نے پتا رکھ دیا تو وہ پتے کو کھا جائے گی, گوشت رکھ دیا تو نہیں. یعنی اس کے اندر بھی ایک صلاحیت ہے, کچھ کو قبول کر رہی ہے اور کچھ کو رد کر رہی ہے. یہ بات ہے یا نہیں ہے. اب آئیے, شیر کے سامنے آپ نے پتا رکھ دیا آپ نے تو پتے کو نہیں چبائے گا, لیکن گوشت رکھ دیا تو کھا لے گا. یعنی شیر کے اندر بھی صلاحیت ہے, کچھ کو قبول کر رہا ہے کچھ کو ناپسند کر رہا ہے. بس وہاں کے اوپر لفظیں بدلتی ہیں, مگر ہر میں یہ چیزیں پائی جا رہی ہیں, جماد میں بھی ہے, نبات میں بھی ہے, حیوان میں بھی ہے. اب آئیے انسان کی بات آ جائے. جب انسان میں آتے ہیں, انسان آج انسان بہت ہی زیادہ ماشاءاللہ چالاک ہو چکا ہے. اگر کسی کو سلام نہیں کرنا ہے یا کسی کو پسند نہیں کرتا ہے تو فوراً موبائل لیے ہوئے بغل سے گزر جائے گا. ایسی چالاکی نہ پوچھیے انسان میں کہ بغل سے گزر رہے ہیں اور اگر دل ان سے مائل ہے تو دور ہی سے ہاتھ ہلا کر کے صاحب سلامت کر رہے ہیں. تو انسان بھی کسی سے ملتا ہے اور کسی سے نہیں ملتا. جس سے ملتا ہے اس کو محبت کہتے ہیں, جس کو چھوڑتا ہے اس کو نفرت کہتے ہیں, ہے
ہے یا نہیں ہے. بس عزیزان گرامی جب یہاں تک لایا تو اب آگے بڑھئے. جب یہی جذبہ جب عقیدے کا حصہ بنتا ہے تو کبھی تولا کہا جاتا ہے, کبھی تبرا کہا جاتا ہے. تو عزیزان گرامی معلوم یہ ہوا کہ زندگی کے اندر سب کو ہم ان کو بھی مانتے ہیں, ان کو بھی مانتے ہیں, یہ بھی اچھے ہیں. نہیں بھائی, اچھے کیسے ہیں؟ ایک کلاس ہے بڑی سی, جس کلاس کے اندر کچھ وہ ہیں جو فیل ہو گئے, کچھ وہ ہیں جو پاس ہو گئے, کچھ وہ ہیں جو 100 نمبر لے آئے. تو کہا سب کو ایک ہی لائن سے آپ کیسے شمار کریں گے کہ نہیں سب یہ سب یہ سب سب ہے کیا مطلب ہے؟ یعنی جو جیسا ہے اس کو ایسا کہنا پڑے گا. یہ تھوڑی ہے کہ جو فیل ہو گیا کہ نہیں آپ بھی پاس ہیں, ابھی فیل ہیں آپ, پاس کیسے مانے جائیں گے؟ تو اگر بزم پیغمبر میں سب اکٹھا ہو جائیں گے تو کوئی سلمان بنے گا, کوئی ابو ذر بنے گا, کوئی قابل نفرت بنے گا, کوئی قابل پیار بنے گا. ایک صلوات پڑھ دیں, محمد والے محمد. تو میں ذکر یہی کر رہا ہوں کہ عقیدے کی پختگی ہی سے انسان نجات پائے گا. عقیدہ اگر پختہ نہیں ہے, اور ہمارے عقیدے کا بنیادی حصہ ہے کمال. دیکھیے ہم خاندان پرست نہیں ہیں. اگر خاندان پرست ہوتے تو رسول اللہ کے خاندان میں ابو لہب ہے, ابو جہل ہے. ہم ابو لہب اور ابو جہل کو خاندان پیغمبر کی بنیاد پر قبول کر لیتے, لیکن ہم کردار کی بنیاد پر قبول کرتے ہیں, خاندان کی بنیاد پر قبول نہیں کرتے. اگر دیکھا جائے کردار کی بنیاد پر تو حبشی تھا, شکل بھی نہیں تھی, صورت بھی نہیں تھی, لیکن پیغمبر کی نگاہ میں اتنا باعزت تھا کہ جب لوگوں نے آ کے کہا کہ یا رسول اللہ آپ نے اپنا مؤذن اس کو بنا دیا ہے جو کہ نہ تو شکل ہے, نہ صورت ہے, نہ شین قاف صحیح ہے, وہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے اشہدو کی جگہ پر. تو پیغمبر نے جواب میں کہا سین و بلال عند اللہ شین, بلال کا سین اشہدو اللہ کے نزدیک اشہدو ہے. تو معلوم ہوا یہ مسئلہ پہلے ہی سے سین شین کا تھا. ایک صلوات پڑھ دیں, محمد و آل محمد. تو ہم کردار کی بنیاد کے اوپر انسان کو دوست رکھتے ہیں, ورنہ صہیب رومی روم سے آیا تھا, سلمان فارسی ایران سے آئے تھے, بلال حبشہ سے آئے تھے, کہ ان کا کسی کا ربط رسول اللہ کے خاندان سے نہیں ہے. لیکن جن کا خاندان سے ربط تھا اگر وہ صاحب کردار تھے تو قبول کیا, اگر صاحب کردار نہیں ہیں تو معلوم ہوا عقیدے کا حصہ کردار ہے, عقیدے کا حصہ خاندان نہیں ہے. اب عزیزان گرامی آپ یہی سے دیکھ لیں, بہت سی باتیں عرض کرنے کی ہیں لیکن بیچ میں چھوڑتے ہوئے آج ایک مسئلہ بہت اہم ہے, وہ یہ ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ اہل بیت کو بڑھا دیتے ہیں اور پیغمبر کو گھٹا دیتے ہیں. جو بھی یہ سمجھتا ہے وہ بالکل غلط کہتا ہے. ہم نے کب یہ کہا ہے کہ امیر المومنین کے تابع اور پیرو رسول اللہ ہیں؟ ہم نے ہمیشہ یہ کہا رسول اللہ کے پیرو اور تابع اور رسول اللہ کی اطاعت کرنے والے امیر المومنین اور اہل بیت ہیں. کہا نہیں نہیں آپ لوگ یہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کہ جب امیر المومنین خانہ کعبہ سے فاطمہ بنت اسد لے کے آئیں تو انہوں نے کہا کہیے تو قرآن پڑھ دوں, کہیے تو توریت پڑھ دوں, کہیے تو انجیل پڑھ دوں, اور کہیے تو زبور پڑھ دوں. یہ انہوں نے فرمایا. کہا دیکھیے آپ لوگوں نے رسول اللہ سے بڑھا دیا. ہم نے کہا بڑھایا نہیں رسول اللہ سے. اگر پیغمبر آ کے کہتے کہیے تو زبور پڑھ دوں, کہیے تو توریت پڑھ دوں, کہیے تو انجیل پڑھ دوں, کوئی جاننے والا تھا کب جو ان کے سامنے پڑھتے؟ لیکن جب علی آئے ہیں تو علی نے سمجھ لیا یہ علم توریت بھی رکھتے ہیں, علم زبور بھی رکھتے ہیں, علم انجیل بھی رکھتے ہیں. لہذا کہا عزیزان گرامی ہم نے بڑھایا نہیں ہے, پیغمبر کی عظمت بتائی ہے علی نے آ کے.
कि अगर हम ना आते तो दुनिया वाले पैगंबर को जाहिल कह रहे थे, हमने आने के बाद कहा कि ये इल्मे तौरात रखते हैं, इल्मे जबूर रखते हैं, इल्मे इंजील रखते हैं। अदीदान गरामी, ये नहीं हम बढ़ाते नहीं, हमको बढ़ाने की ज़रूरत क्या है। अब भाई बढ़ाता वो है जो कम हो वो बढ़ाएगा, और जो खुद ही है बाब मदीनतुल इल्म, जब बाब मदीनतुल इल्म है तो अब ये याद रखिए, अगर अकीदे इमामत नहीं है तो अगर किसी ने इमामत को नहीं माना और नबूवत को मान लिया तो खुले, आपने दुनिया में कहीं देखा है कि किसी का घर हो दरवाज़ा ना हो? अगर दरवाज़ा नहीं है तो चोर चोरी कर जाएंगे। अज़ीज़ाने गिरामी, अगर नबूवत का इमामत दरवाज़ा न हो तो बहुत सी चोरियां हो जाएंगी। मैं कुछ कह रहा हूं आपकी खिदमत में, बहुत सी चोरी हो जाएगी। अरे दरवाजे के बावजूद तो घुसे जा रहे थे। तो अज़ीज़ाने गिरामी, इमामत दरवाज़ा है नबूवत का। और यही नहीं, कहाँ हमने बढ़ाया, कब हमने पैगंबर की तौहीन की? नहीं अदीदान गरामी, मसले तो बड़े आसान हो जाते हैं ज़माने अहले बैत में। एक शख्स आया इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में। मैं जल्दी जल्दी अपनी बात को समेट दूं और अपनी मंजिल तक पहुंच जाऊं। आया इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में, और आपकी तवज्जो के लिए, ये हमारे नवे इमाम हैं, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम। हाँ, अब तो आप शौक गए ना, एक सलवात तो पढ़ दें मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। इसीलिए ताकि आपकी तवज्जो हमारी तरफ रहे, और हमारे छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से एक सहाबी पूछता है, इमाम का सहाबी पूछता है आके इमाम से कि फरजंदे रसूल एक मसला मेरे जहन में गर्दिश कर रहा है। कहा वो क्या है? कहा अमीरुल मोमिनीन को रसूलुल्लाह ने यमन में भेजा था। कहा हाँ भेजा था। कहा वहाँ जाके अमीरुल मोमिनीन ने फैसला किया था? कहाँ किया था? कहा मगर जिस आयत की बुनियाद पर फैसला किया था वो आयत तो उतरी ही नहीं थी। वो सवाल कर रहा, वो आयत तो कुरान में उतरी ही नहीं थी। अमीर मोमिनीन ने उसी आयत की बुनियाद पर सवाल किया, आयत बाद में उतरी है। तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, याद रखो तुमको कुरान नादिल होने के बाद मिला है, हम अहले बैत को कुरान लोहे महफूज से मिला है। तो कुरान आले मोहम्मद को लोहे महफूज से मिला है। जब कुरान लोहे महफूज से मिला है तो कुरान के उतरने की जरूरत नहीं है कि कुरान की आयत जब उतरेगी। हाँ जब आयत उतर जाती है तो उसके मुताबिक अहले बैत अमल करते हैं, और जब तक उतरती नहीं है तो उस वक्त अहले बैत के इल्म में ये बात है कि कुरान की आयत कहाँ है, क्या है। और ये इंशाअल्लाह खुदा हम सबको नसीब कर दे कि हम लोग अपनी आँखों से ज़हूर इमाम देख लें। अगर ज़हूर इमाम देख लेंगे तो बहुत से नतायज सामने आएंगे जिसको न हम बयान कर सकते हैं और न तो इसका वक्त है। तो अज़ीज़ान गिरामी, कहने का मकसद ये है कि इंसान का अकीदा उस वक्त कामिल होगा जब इंसान दिए हुए रसूलुल्लाह के अकीदे पर अमल करेगा। अगर रसूलुल्लाह के दिए हुए अकीदे पर अमल नहीं करेगा तो इंसान नजात नहीं पाएगा। और अगर अकीदे इमामत को किसी ने तस्लीम नहीं किया तो ये बात आखिरी बात है, और इसके बाद मैं मसाइब की तरफ बढ़ूंगा। अगर किसी ने अकीदे इमामत को तस्लीम नहीं किया तो ये याद रखिएगा, रसूलुल्लाह के दो ऐब को मानना पड़ेगा।
نعوذ باللہ. رسول اللہ کی دو باتوں کو نہیں ماننا پڑے گا, جھٹلانا پڑے گا. پہلی بات یہ ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا, پہلے ہی دن فرمایا تھا کہ جو میری نبوت کا اقرار کرے گا میں قیامت میں اس کی شفاعت کروں گا. کہا تھا یا نہیں کہا تھا؟ میں اس کی قیامت میں شفاعت کروں گا, وہ ہمارا امتی ہوگا. اور آج جو میری مدد کرے گا اس مدد کی بنیاد پر میرا وہ وصی ہوگا, میرا جانشین ہوگا, میرا وہ نمائندہ ہوگا. یہ کہا تھا یا نہیں کہا تھا؟ اب آئیے ذرا سا میں اس کو پھیلا دوں, اور پھیلانے کے بعد آپ کی زحمت کو تمام کروں. میں اگر اس وقت یہ بات کروں کہ اگر آپ, میں کہہ نہیں رہا ہوں, بس صرف مثال دے رہا ہوں, اگر آپ نے زوردار ہماری مجلس میں صلوات بھیجی تو میں آپ کو اپنی انگوٹھی دے دوں گا. دوں گا نہیں بھائی, یہ نہ سمجھ لیجئے گا, انگوٹھی دینا نہیں ہے. میں مثال دے رہا ہوں, اگر آپ نے میری مجلس میں زوردار صلوات بھیجی تو میں انگوٹھی دے دوں گا. اور جہاں میں ٹھہرا ہوں محسن بھائی کے گھر پر, وہاں اگر آپ آئیے گا تو میں آپ کو دونوں انگوٹھیاں دے دوں گا. یہ میں اگر وعدہ کر لوں. اور جب مجلس تمام ہوئی تو دھیرے سے نکل گیا. جب دھیرے سے نکل گیا تو مجمع یہی کہے گا, جو پہلی انگوٹھی نہ دے سکے وہ دوسری کیا دیں گے؟ یہی تو مجمع کہے گا. عدیدان گرامی, اگر عقیدہ امامت کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا تو بعد میں یہی تو کہے گا کہ رسول اللہ نے کہا تھا میں شفاعت کروں گا اور جو میری نصرت کرے گا وہ میرا جانشین ہوگا. جب یہ اپنے جانشین ہی نہیں بنا سکے تو قیامت میں ہماری شفاعت کیا کریں گے؟ تو معلوم ہوا عقیدہ امامت کے بغیر انسان رسول اللہ کو جھٹلائے گا. تو عقیدہ امامت اس لیے ضروری ہے, بغیر عقیدہ امامت کے انسان کا اسلام کامل نہیں ہوتا. بس عدیدان گرامی, کہنے کے لیے بہت سی باتیں ہیں مگر اب وہیں پر میں چھوڑ رہا ہوں. اب آئیے, یہ ایام اعضا کی تاریخیں ہیں, اور جب ایام اعضا کی یہ تاریخیں ہیں تو اس میں ہر عزادار یہ چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اہل بیت کا مصائب سن کر آنسو بہا لے. آج جس شہید کا تذکرہ کرنا ہے, اس شہید کے تذکرے کے لیے آپ سب آمادہ ہیں, یہ یاد رکھیے گا. کل کی تقریر میں بھی میں کہہ چکا ہوں کہ جس وقت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے شہادت کی خبر دی گئی تو شہزادی نے اس خبر کے بعد ایک چیخ ماری تھی, تو معلوم یہ ہوا کہ غم سید الشہداء میں چیخ کر رونا آداب فاطمہ زہرا ہے. اور کل بھی میں کہہ چکا اور آج بھی میں کہہ رہا ہوں کہ نہیں معلوم کہ ہم میں سے کون زندہ رہے گا اور کس کا یہ آخری محرم ہے. عزیزان گرامی, آج جس شہید کا تذکرہ کرنا ہے اس کا نام ہے علی اکبر. امام حسین فرماتے ہیں کہ مجھ کو جب دو نام بہت پسند ہیں, ایک فاطمہ پسند ہے اور ایک علی پسند ہے, اور چوتھے امام کا واقعہ نہیں بیان کر سکتا ہوں. عدیدان گرامی, اسی لیے اپنے ہر بیٹے کا نام علی رکھا, علی اصغر رکھا, علی اکبر رکھا, علی اوسط رکھا, ہر بیٹی کا نام فاطمہ رکھا, فاطمہ صغرہ رکھا, فاطمہ کبریٰ رکھا. عزیزان گرامی, یہ امام حسین کا جو فرزند تھا ہو بہو شکل میں, صورت میں, رفتار میں, گفتار میں, ہر انداز پیغمبر سے ملتا جلتا تھا.
لہذا جب پیغمبر سے انداز ملتا جلتا تھا تو جس وقت جناب علی اکبر نے امام حسین سے اجازت جہاد مانگی ہے, جب اجازت جہاد مانگی تو امام حسین نے اجازت جہاد کے لیے ایک فقرہ کہا, کہا اے بیٹا تم کو پالا تمہاری پھوپھی نے ہے, اے میرے لال اپنی جا کے پھوپھی سے اجازت لے لو. جس وقت یہ کہا پھوپھی سے جا کے اجازت لے لو, جناب علی اکبر پہنچے ہیں جناب زینب کے پاس اور جناب زینب سے کہا کہ اے پھوپھی اماں, بابا پر جان نثار کرنے کا وقت ہے, مجھے اجازت دے دیجئے. جس وقت یہ کہا اجازت دے دیجئے تو جناب زینب سلام اللہ علیہ نے فرمایا کہ اے بیٹا 18 برس اسی لیے پالا تھا, اے میرے لال کیا 18 برس میں نے اسی لیے پالا تھا. عزیزان گرامی, جناب زینب نے جب یہ کہا تو فقط بڑھ کے علی اکبر نے ایک جملہ کہا, کہا پھوپھی اماں ذرا یہ بتائیے اگر محشر میں دادی جان نے یہ پوچھ لیا اے زینب تم کو تمہارا علی اکبر عزیز تھا یا ہمارا حسین عزیز تھا, تو اس وقت تو آپ کیا جواب دیں گے؟ یہ سننا تھا, کہا بیٹا جاؤ میں نے تمہیں خدا کے حوالے کیا. امام حسین در خیمہ پر ہیں, علی اکبر خیمے سے باہر نکلے اور جب علی اکبر جنگ کر رہے تھے تو جناب لیلہ خیمے کے دروازے پر کھڑی تھی اور لیلہ میدان جنگ میں علی اکبر کی جنگ کو نہیں دیکھ رہی تھی بلکہ وہ حسین کے چہرے کو دیکھ رہی تھی. ایک وقت وہ آیا کہ امام کا چہرہ ذرا بگڑا, چہرے کے وہ امام کے خط میں اضطراب و بے چینی پیدا ہوا. جیسے ہی اضطراب و بے چینی پیدا ہوئی جناب رباب سمجھ گئی علی اکبر کا مقابلہ کسی بڑے بہادر سے ہے, تب حسین کے چہرے کے اوپر اضطراب ہے. جناب سید الشہداء کو لیلہ نے مخاطب کیا, کہا آقا خیریت تو ہے میرے لال کی؟ کہا لیلہ علی اکبر کی سلامتی کی دعا کر دو, ماں کی دعا قبول ہوتی ہے. عزیزان گرامی, بس ایک وقت وہ آیا, وہ وقت آیا علی اکبر نے جنگ کی, دشمن کو پیچھے ہٹایا, پیچھے ہٹا کے آئے ہیں اور آ کے امام حسین سے کہتے ہیں اے بابا پیاس مارے دے رہی ہے, کیا کوئی پانی کا ایک گھوٹ مل جائے گا؟ جس وقت امام حسین سے یہ کہا ہے تو امام حسین نے کہا بیٹا اپنی زبان میری زبان میں دے دو, اپنی زبان میرے دہن میں دے دو. اور زبان سید الشہداء پر علی اکبر نے اپنی زبان رکھی, فوراً کھینچ لیا. عزیزان گرامی, آج 7 محرم گزر گئی اور آپ سنتے آئے ہیں کہ 7 سے پانی بند تھا, لیکن عزیزان گرامی 7 سے یقیناً پانی بند تھا, لیکن یہ یاد رکھیے جب پانی گھٹنے لگا تو امام حسین نے پانی پینا چھوڑ دیا, زینب کبریٰ نے پانی پینا چھوڑ دیا, رباب نے پانی پینا چھوڑ دیا تاکہ بچوں کو پانی مل سکے, مگر ختم ہوتے ہوتے 7 سے حسین کے خیمے میں ایک قطرہ پانی بھی نہیں تھا. عزیزان گرامی, جس وقت علی اکبر نے اپنی زبان دی ہے, علی اکبر نے زبان کھینچ لی اور کہا بابا آپ کی زبان تو مجھ سے زیادہ خشک ہے, آپ کی زبان میں کانٹے پڑے ہوئے ہیں. اب یہاں پر ایک دو جملے آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ امام حسین نے جناب علی اکبر سے کہا اے بیٹا تھوڑا جہاد اور کر لو, تھوڑا جہاد اور کر لو. اور اس کے بعد فرمایا ارخائنے اور نظر جھکا کے کہا بیٹا جاؤ تم کو خدا کے سپرد کیا, اے بیٹا ابھی تمہارے نانا تمہیں پانی پلانے کے لیے منتظر ہے. جناب علی اکبر میدان جنگ میں گئے اور جب میدان جنگ میں علی اکبر گئے ہیں ایک عجیب سی کیفیت تھی, حسین بیٹے کو دیکھ رہے ہیں. جزاکم ربکم, عزیزان گرامی,
مصائب کی طرف میں بڑھ رہا ہوں. آپ مصائب سنیں گے علی اکبر کا. جناب سید الشہداء علی اکبر کو دیکھ رہے ہیں. ایک وقت وہ آیا کہ جناب علی اکبر نے امام حسین کو پکارا. کیسے پکارا؟ کہ یا ابتا علیک السلام, اے بابا آپ پر ہمارا آخری سلام ہو. عزیزان گرامی, جب کہا ہے امام حسین نے اس وقت چاہا کہ علی اکبر کی طرف بڑھے, مگر اب آنکھوں کی روشنی جا چکی تھی. فرمایا اے بیٹا علی اکبر, ارے ذرا آواز تو دے دو, میں تمہاری طرف بڑھوں تو کیسے بڑھوں. علی دنیا بعد کل افا, اے بیٹا اب آنکھوں سے کچھ نظر نہیں آ رہا ہے, میں تمہاری طرف کیسے آؤں. علی اکبر آواز دے رہے ہیں, امام حسین پہنچے ہیں. عزیزان گرامی, جب امام حسین پہنچے, عجیب و غریب منظر تھا. دیکھا امام حسین نے, دیکھا کہ سینے پر علی اکبر ہاتھ رکھے ہوئے ہیں, سینے پر ہاتھ رکھے ہوئے ہیں اور خون بہ رہا ہے, ابل رہا ہے. پوچھا اے بیٹا یہ سینے پر ہاتھ کیوں رکھا ہے؟ کہا بابا ارے پھل ٹوٹ گیا ہے, نیزے کا پھل کلیجے میں ٹوٹ گیا ہے, یہ سننا تھا. عزیزان گرامی, ارے امام نے ایک مرتبہ آستین پلٹا, اے ابراہیم آؤ, اے یعقوب آؤ, حسین امتحان دے رہے ہیں. ارے امام جھکے ہاتھ سے ارے نیزے کا پھل نکالا. ارے جیسے ہی پھل نکلا, من کا ڈھلا, علی اکبر کا دم نکلا. ارے حسین کے سامنے علی اکبر کا دم نکل گیا. اب لاشا اٹھاتے نہیں بن رہا ہے, امام سے لاشا نہیں اٹھاتے بن رہا ہے. آواز دیا اے بچوں خیمے سے آؤ, ارے آ کے علی اکبر کا لاشا اٹھانے دو. عزیزان گرامی, لاشا جب نہیں اٹھا, آواز دیا بچے تو نہ آ سکے لیکن بہن زینب پہلے پہنچ گئی. کہے میرے لاج ماں جائے آؤ, میں تمہیں سہارا دے رہی ہوں. لاش علی اکبر جب خیمے میں لا کے رکھا ہے, عزیزان گرامی کوہرام مچ گیا. سب آ گئے خیمے شہداء میں, مگر نہ آئی تو لیلہ نہ آئی. جب تھوڑی دیر کے بعد غم تھما ہے اور آہو زاری رکی ہے, تو ایک مرتبہ زینب کبریٰ نے نظر ڈالی, رونے والوں میں سب ہیں مگر لیلہ نظر نہیں آتی. جب جناب زینب نے یہ دیکھا, اٹھی اور جا کے جناب لیلہ کے خیمے میں پہنچی. اب جو دیکھا لیلہ مادر علی اکبر کی کیفیت, ارے وہ خیمے میں پھر رہی ہے. اب پوچھا اے لیلہ, ارے علی اکبر کی میت آئی ہے, آپ نہیں آئی؟ کہے بی بی بہت دیر سے خیمے کا دروازہ ڈھونڈ رہی ہوں, ارے دروازہ نظر نہیں آ رہا ہے. ارے باپ کی آنکھوں کی روشنی گئی, ماں کے آنکھوں کی روشنی گئی, ارے خیمے میں کوہرام مچ گیا. والی اکبرا, والی اکبرا, والی اکبرا, ماتم حسین.